जी तो दोस्तों, अब तो आप लोग समझ ही गए होंगे कि अरब में जाने से पहले अरबी सीखना कितना इम्पोर्टेंट। आपने इतने सारे पैसे वीज़ों पर तो लगा दिए, लेकिन अपने ऊपर आपने बिल्कुल भी वर्क नहीं किया और ना ही अपनी लैंग्वेज पर। तो इसलिए मैंने आप लोगों के लिए अपना चैनल बनाया है, जिससे आप इस्तेफादा हासिल कर सकते हैं और अपनी स्पोकन को बेहतर से बेहतरीन बना सकते हैं। तो इसलिए इस मरतबा जो है बड़े ही सिंपल सेंटेंसेस में लेके आया हूँ, जो कि आम रेगुलर दो दोस्त आपस में बात करते हैं। अगर कोई शख्स परेशान है, उसको काम नहीं मिल रहा, तो वो एक अरबी को कैसे कहेगा कि यार मुझे अपने कफील से कहकर काम पर लगवा लो। तो इस टॉपिक पर मैंने जो है थोड़ी सी एक कन्वर्सेशन है, यानी कि आपस में ऐसे गपशप कर रहे हैं। ठीक है, तो पूरी वीडियो देखिएगा। एक एक जुमला बहुत अहम है, जो खासकर जो जॉबलेस हैं, जो कि अरब में गए हैं और अभी काम नहीं मिल रहा और किसी अरबी को कहना चाहते हैं कि यार मुझे काम पे लगवा दो, तो ये कन्वर्सेशन खास मैंने उनके लिए बनाई है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले कोई अरबी आके कहेगा, वश तसवी, तुम क्या कर रहे हो। वश तसवी, तुम क्या कर रहे हो। अंता इश्फी सवी, ऐसे नहीं बोलना। वश तसवी, ता में मतलब आ गया है कि तुम क्या कर रहे हो। ठीक है, व्हाट आर यू डूइंग। तो आप जवाब में बोलेंगे वाला शे, नथिंग, कुछ भी नहीं कर रहा। उसके अलावा ये भी कह सकते हैं, मैं थोड़ा सोच रहा हूँ, थोड़ा सोच रहा हूँ, जैसे कि रेगुलर हम बोलते हैं। तो अरबी में बोलेंगे अफक्र शोई, अफक्र शोई, या फिर गाइद अफक्र शोई। वैसे आसान आसान जुमले करके मैंने आप लोगों के लिए तैयार किए हैं, तवील नहीं है। फिर आप कहते हैं कि सर जुमले थोड़ा मुश्किल है। आज मैंने बहुत आसान जुमले तैयार किए। अफक्र शोई यानी कि मैं थोड़ा सोच रहा हूँ, आई एम जस्ट थिंकिंग अ लिटिल। तो फिर वो आगे वो कहता है, तुम क्या सोच रहे हो, क्या सोच रहे हो तुम। तो अरबिक में बोलेगा विश तफक्र फी, विश तफक्र फी, यानी कि तुम क्या सोच रहे हो। जाहिर सी बात है, आप फारिग बैठे हैं, आपके पास काम नहीं है, तो आप यही कहेंगे मैं अपने काम के बारे में सोच रहा हूँ। अफक्र फी शुगली, अफक्र फी शुगली, शुगली यानी कि अपने काम के बारे में मैं सोच रहा हूँ। अफक्र, ठीक है, उर्दू का लफ्ज है। अफक्र फी शुगली, अपने काम के बारे में सोच रहा हूँ। आई एम थिंकिंग अबाउट माई वर्क। तो फिर वो आगे कहता है, क्यों, तुम्हारे काम को क्या हुआ है। ठीक है ना, तो जब भी हम किसी को बोलते हैं तो वो यही कहेगा, लेकिन मैंने इसको अरेबिक में ट्रांसलेट किया है। ठीक है ना, आमतौर पर यही कन्वर्सेशन होती है जो कि हम अरबियों के साथ बोलते हैं। तो वो अरबी में आपसे कहेगा, लिश विश सार फी शुगल, लिश, क्यों, क्या हुआ। विश सार, क्या हुआ। विश सार फी शुगलक, तुम्हारे काम के साथ क्या हुआ। तो इंग्लिश में बोलते हैं वाई, व्हाट हैपन टू योर वर्क। तो फिर आप जवाब में कहेंगे, मैं एक हफ्ते से फारिग हूँ, काम नहीं मिल रहा। तो अरबी में बोलेंगे ली अस्बुर फादी, ली अस्बुर फादी, यानी कि मैं एक हफ्ते से फारिग हूँ, मेरा काम नहीं है एक हफ्ते से। ठीक है, अना फादी मिन वाहिद अस्बुर, अना फादी मिन अस्बुर, यानी कि मैं एक हफ्ते से फारिग हूँ, ये भी कह सकते हैं। लेकिन जो जो चीजें मैं आपको टेक्स्ट के जरिए बता रहा हूँ, इसको आप नोट कर लें। ठीक है ना, आगे बहुत काम है। मा लगीत शुगल, काम नहीं मिला, काम हासिल नहीं हुआ। मा हसल शुगल, अमल भी कह सकते हैं, शुगल भी कह सकते हैं। देखिए कितनी आसान अरबिक बता रहा हूँ आप। मा लगीत यानी कि मुझे हासिल नहीं हुआ, मिला नहीं। आई हैव बीन फ्री फॉर अ वीक, आई कांट फाइंड वर्क। ठीक है, तो आगे क्या मैं तुम्हारी मदद कर सकता हूँ, अगर कोई अरबी आपसे कहे तो वो आपको अरबिक में कहेगा अकदर असाइदक, अकदर असाइदक बिशई, बिशई यानी कि कुछ, सम। बिसाइदक, मुसाइदा बोलते हैं हेल्प को। बिसाइदक यानी कि मैं तुम्हारी मदद कर सकने को बोलते हैं अकदर, अकदर। ठीक है, यानी कि कैन आई हेल्प यू विथ समथिंग। तो फिर आप जवाब में कहेंगे हाँ बिल्कुल, मुझे काम चाहिए, मेरी मदद करो। तो इसको अरबिक में बोलेंगे अयवा नअम, अभी शुगल साइदनी, अभी शुगल मुझे काम चाहिए, साइदनी मेरी हेल्प करो, मेरी मदद करो। ठीक है, यस आई नीड वर्क, हेल्प मी। अच्छा, फिर वो क्या कहेगा आपसे, वो कहेगा ठीक है, मैं अपने कफील से बात करके तुम्हारे काम जो है, तुम्हारा काम देखता हूँ। तो इसको अरबी में क्या कहेंगे, थोड़ा सा तवील जुमला है, तो एक एक लफ्ज पर आपने रक्किज करना है, ध्यान देना है। तो बकल्लिम कफीली वो बशूफ, और मैं देखता हूँ लक, तुम्हारे लिए, शुगल इंशाअल्लाह, इंशाअल्लाह ये बहुत बोला जाता है। ठीक है, ताइब बकल्लिम कफीली व बशूफ लक शुगल इंशाअल्लाह। एक एक लफ्ज का मतलब जान लें। ताइब यानी ठीक है, बकल्लिम कफीली मैं अपने कफील से बात करूंगा, व बशूफ लक और देखूंगा, शुगल काम को कहेंगे, और इंशाअल्लाह यानी कि फ्यूचर सेंटेंस के लिए जो है
ان فیوچر اللہ کے حکم سے میں دیکھوں گا. ٹھیک ہے. انگلش میں بولیں گے اوکے آئی ول ٹاک ٹو مائی اسپانسر یا کفیل اینڈ ٹرائی ٹو فائنڈ یور ورک گوڈ ولنگ انشاءاللہ. ٹھیک ہے. تو پھر اس کے بعد آپ کا کیا ری ایکشن ہوگا؟ آپ کہیں گے تمہارا بہت شکریہ. آپ بولیں گے اللہ جزاک خیر شکرن مرہ مشکورین. اب دیکھیں میں نے اتنے سارے جملے اس لیے سکھائے ہیں، کوئی بھی ایک لفظ آپ سیکھ لیں نا تو بڑا ہی پیارا لگتا ہے. اللہ جزاک خیر، اللہ جزاک خیر، شکرن، مشکورین، اللہ جزاک خیر. یہ بہت اچھا اور پیارا طریقہ ہے کسی کا شکریہ ادا کرنے کا. اس کے بعد بولیں گے نہیں یہ میرا فرض ہے، جیسے کہ عربی بولتے ہیں نہیں یار یہ تو میرا فرض تھا، تم کیوں شرمندہ کر رہے ہو. تو اس کے لیے جو ہے عربی میں بولیں گے لا ھذا واجبی، یہ میرے اوپر واجب تھا، میرے اوپر فرض تھا. یعنی کہ واجبی یعنی کہ یہ تو میرا کام تھا، یعنی کہ نوٹ اٹ واز مائی ڈیوٹی. تو یہ اس سینس میں کہا جائے گا یہی یار یہ تو میرا فرض تھا. تو آگے کہیں گے تم کون سا کام جانتے ہو. عربی اگر آپ سے یہ پوچھے گا تو عربی میں وہ کہے گا اش الشغل اللي تعرفه، اش اللي شغل تعرفه یعنی کہ کون سا ایسا کام ہے جو تم جانتے ہو. what kind of work do you know. تو آپ کہیں گے میں ڈرائیونگ جانتا ہوں. جو بھی کام جانتے ہیں تو اس کو بتا دیں. اگر آپ ڈرائیور ہیں تو آپ کہیں گے انا عارف السوق یعنی کہ میں گاڑی چلانا جانتا ہوں. I know how to drive. اس کے علاوہ اگر آپ جاننا چاہتے ہیں کہ اتنے سارے مشغلے سباکہ ہے، نجار ہے، جتنے بھی پروفیشن ہے اس کے اوپر میں نے کتاب بنائی ہے. اس کے علاوہ کنورسیشن ہے، جملے ہیں، بہت کچھ ہے اس بک میں جو کہ PDF بک ہے. تو اگر ابھی تک آپ نے وہ کتاب نہیں خریدی تو اس سے بھی آپ نالج گین کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے. اگر آپ نے کتاب نہیں خریدی تو اس کو خریدنے کے لیے دیے گئے واٹس ایپ نمبر پر رابطہ کر سکتے ہیں. اور اس کے علاوہ 7 جون سے ایک نیا بیچ سٹارٹ ہو رہا ہے. تو اگر آپ لوگ انٹرسٹڈ ہیں کہ آپ لوگوں کو آن لائن لائیو کلاسز دی جائیں اور آپ سے عربک بلوائی جائے تو یہ بیچ آپ کے لیے یہ بہت ہی بینیفیشل ہے. تو اس بیچ کی ڈیٹیلز جاننے کے لیے دیے گئے واٹس ایپ نمبر پر رابطہ کریں، آپ کو تمام ڈیٹیلز دے دی جائیں گی. اچھا وہ کہتا ہے کہ میں ڈرائیونگ جانتا ہوں، انا عارف السوق. ٹھیک ہے. سواقہ یعنی کہ میں ڈرائیونگ جانتا ہوں. اچھا پھر وہ پوچھے گا کیا تم بڑی گاڑی چلا سکتے ہو. ٹھیک ہے. اگر وہ لیٹ سپوز ایسا سوال پوچھتا ہے تو وہ کہے گا تقدر تسوق یعنی کہ کیا تم چلا سکتے ہو سیارہ کبیرہ. سیارہ کبیرہ یعنی کہ بڑی گاڑی. ٹھیک ہے. تقدر تسوق سیارہ کبیرہ یعنی کہ کیا تم بڑی گاڑی چلا سکتے ہو. کین یو ڈرائیو اے بگ وہیکل. تو پھر آپ کہیں گے تو آپ جواب میں کہیں گے ہاں میں بڑی گاڑیاں بھی چلا سکتا ہوں. تو اس کی عربک ہے ایوہ نعم اقدر اسوق. جی ہاں میں چلا سکتا ہوں. حتی الشحانات کبیرہ، شحانات بڑی گاڑیوں کو سیارات کبیرہ بھی کہہ سکتے ہیں. شحانات یہ وہ گاڑیاں ہوتی ہیں جو کہ لوڈنگ والی گاڑیاں ہوتی ہیں. ٹھیک ہے نا. اس کو شحانات کہا جاتا ہے. ویسے اگر آپ شحانات نہیں بول سکتے تو آپ سیارات کبیرہ بھی کہہ سکتے ہیں. ٹھیک ہے. یعنی کہ بڑی گاڑیاں بھی میں چلا سکتا ہوں. ایوہ اقدر اسوق، ہاں میں چلا سکتا ہوں. کیا؟ سیارات کبار یا پھر شحانات کبیر. ٹھیک ہے نا. الکبیرہ. ٹھیک ہے. تو آخر میں تابر ہوتا لگائیں گے. تو انگلش میں بولیں گے یس آئی کین آلسو ڈرائیو بگ ٹرکس. تو یہ تھی آج کی ویڈیو. ایک شارٹ سی میں نے اپنے ان بھائیوں کے لیے بنائی ہے جو کہ وہاں پر جاب لیس ہیں، جو کہ بالکل عربک نہیں جانتے. اگر آپ لوگ یہ چند 16 جملے ہیں اگر آپ یاد کر لیں، لکھ لیں کاپی پر، تو انشاءاللہ ہو سکتا ہے آپ لوگوں کے لیے یہ فائدہ مند ہو. تو میری ہمیشہ سے دعا ہے میں عربک میں تھوڑا سا آپ سے بات کروں گا، کیونکہ اکثر لوگ کہتے ہیں کہ سر آپ اردو زیادہ بولتے ہیں عربک کم، اور اگر میں عربک زیادہ بولوں گا تو پھر آپ کہیں گے سر آپ ٹوٹل عربک میں بول رہے ہیں تو اردو میں ہمیں کون سمجھائے گا. تو یہ کنفیوژن چلتی رہتی ہے. اللہ یرزقکم، اللہ یرزقکم یعنی کہ اللہ آپ لوگوں کو رزق دے. اللہ یرزقک صرف سنگولر کے لیے ہوگا. اللہ یرزقکم یعنی کہ تم سب کو رزق دے. ٹھیک ہے. ہمیشہ سے میری یہ دعا ہے اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو حلال رزق دے اور آسان رزق دے. جب بھی اللہ تعالیٰ سے دعا کیا کریں، حرم جاتے ہیں یا مسجد جاتے ہیں تو ہمیشہ آسان رزق کی دعا کیا کریں. رزق تو ہم سب ہی مانگتے ہیں، روزی رزق، لیکن آسان روزی رزق مانگا کریں. لیکن آسان روزی رزق مانگا کریں. تو آج کے لیے اتنا کافی ہے. یلا بكره نشوف. اليوم خلاص خلصنا الموضوع. اذا تحتاج تبغى تشوف الفيديو
فيديوهات ثاني تفرج الحق على شين الحقي، حملت الفيديوهات كثير تقدر تشوف. اذا عجبك عمل لي لائک. تو جن لوگوں نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا، اگر آپ عربی بننا چاہتے ہیں تو انہیں ہمارا چینل سبسکرائب کرنا پڑے گا. تو چینل کو سبسکرائب کریں اور اس سے فائدہ اٹھائیں. تو جو لوگ انٹرسٹڈ ہیں آن لائن کلاسز کے لیے تو وہ رابطہ کر سکتے ہیں. تو ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے ٹیک کیئر، مع السلامہ.